السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بوليس يا كسام او يا اف سي سلام. ابھی ڈیزل کے ساتھ اب یہ نعرے نہ لگاؤ، ہماری بات چیت چل رہی ہے. یہ پیٹرول، ڈرائی فروٹ، میڈیسن، گاڑیاں، دنیا جہان کی سمگلنگ ایران سے، افغانستان سے، بلوچستان کے راستے سے یہاں آپ کے تمام سرکاری ادارے، فرنٹیئر کور، سنو، فرنٹیئر کور، کسٹم، پولیس، لیوی، یہ سارے سمگلنگ پہ لگے ہوئے ہیں. لیکن آج اس جلسے کے لیے ساری روڈوں پہ پولیس موجود تھی. شرم آنی چاہیے ایسی حکومت کو. اور یہ بھی سن لو، یہاں بلوچستان سے نکلنے والا کوئلہ، یا آپ نے پی ایل اے کو بتا دینا ہوتا ہے یا آپ نے ایف سی کو بتا دینا ہوتا ہے. واہ جی واہ، سیکیورٹی فیس کے نام پہ یہ بتخوری سرکاری ادارے کر رہے ہیں. بلوچستان کے لوگوں، آج پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے زیر اہتمام گرینڈ الائنس کا جو آج کا جلسہ ہے، اس کے کامیاب انعقاد پہ میں مشہور محمود خان چکدئی صاحب کو، جب پنجاب میں احتجاج شروع ہو تو جوک در جوک ہمارے پاس آؤ، ہم جائیں گے لاہور میں، ایسا عظیم شان تاریخی احتجاج کریں گے کہ یہ جو مینڈیٹ ہے یہ ان کے حلق سے اگلوائیں گے. خان کی آزادی چاہتے ہو تو آپ نے ہمارے ساتھ نکلنا ہوگا. وعدہ ہے. دو باتیں آخری پشتوں میں، پختنوں،